मेरी शादी मेरी सगी खाला के घर तय पाई थी, लेकिन ये रिश्ता इतनी आसानी से मुमकिन नहीं हुआ था। सच तो ये है कि मेरी खाला ये रिश्ता लेने पर बिल्कुल मजबूर हो गई थी, क्योंकि मैं उनके अकलौते लाडले बेटे जवाद की पसंद थी। जवाद दुबई में एक अच्छी मुलाजमत पर फायज था और अपने घर का तमाम तर खर्च अकेले ही उठा रहा था। इसीलिए घर में इसकी बात को टाला नहीं जा सकता था। जब उसने अपने घर वालों के सामने मेरी खातिर जिद पकड़ी और उन्हें मजबूर किया, तो नाचार मजबूर होकर खाला को हमारे घर आना ही पड़ा। वो लोग दिल से इस रिश्ते पर बिल्कुल राजी नहीं थे, क्योंकि मैं एक इंतहाई गरीब और सफ़ेद पोश माँ बाप की बेटी थी और उनका म्यार हमसे बहुत ऊंचा था। जिस दिन खाला हमारे घर रिश्ता लेकर आई, उनके दिल का मैल उनकी जुबान पर साफ नजर आ रहा था। वो बात बात पर कोई ना कोई ऐसा ताना या कड़वी बात कर देती जिससे मेरी अम्मी का दिल खटा हो जाता और वो इस रिश्ते से इनकार करने का सोचने लगती। मगर इस सूरत हाल को जवाद ने पहले ही संभाल लिया था, क्योंकि खाला के आने से ठीक एक दिन पहले वो खुद अकेला हमारे घर आया था। उसने मेरे अम्मी अब्बू के पास बैठकर निहायत तमीज़ और एहतराम से अपने दिल की बात कही थी और हर तरह का इत्मीनान दिलाया था। अब्बू उसकी गुफ्तगू और समझदारी से इतने मुतासिर हुए कि उन्हें यकीन हो गया कि लड़का बहुत ही नेक और मुखलिस है। यही वजह थी कि अम्मी अब्बू ने खाला की तलखियों को बर्दाश्त करके भी हाँ कर दी। जवाद की ख्वाहिश थी कि ये निकाह बिल्कुल सादगी से हो, बगैर किसी धूमधाम और शोर शराबे के, और साथ ही उसने किसी भी किस्म का जहेज लेने से साफ इनकार कर दिया। शादी के बाद जब मैं अपने ससुराल पहुंची, तो मालूम हुआ कि मेरे शोहर ने मेरे इस्तकबाल के लिए मेरा कमरा खुद अपने हाथों से सजाया था और उसमें ज़रूरत की हर चीज़ अपनी मर्जी से खरीदी थी। ये सब देखकर मेरी सास और मेरी दो नंदों नायला और सिद्रा के दिलों में हसद की आग भड़क उठी। उनसे ये बात किसी सूरत बर्दाश्त नहीं हो रही थी कि उनका बेटा किसी दूसरी औरत के लिए इतने अच्छे जज्बात रखता है और उसका इस हद तक ख्याल रखता है। मेरा शोहर मेरे आने पर बेहद खुश था। उसने सुर्ख गुलाब के महकते हुए फूलों से पूरे कमरे को एक ख्वाबिस्तान बना दिया था। उसकी ये बेपनाह मोहब्बत और तवज्जो देखकर मुझे यूं महसूस होने लगा जैसे मैं इस पूरी कायनात की सबसे खुशनसीब औरत हूँ, जिसे एक ऐसा शोहर मिला जो इससे टूटकर प्यार भी करता है और जिसके पास दौलत की भी कोई कमी नहीं है। खानदान का हर छोटा बड़ा शख्स मेरी इस जागती हुई किस्मत को देखकर रश्क कर रहा था। और सच तो ये है कि मैं खुद भी इन दिनों खुशी के मारे हवाओं में उड़ने लगी थी। मुझे यूं लगता था जैसे जिंदगी की तमाम तर खुशियाँ और राहतें मेरे कदमों में आ गई हैं। लेकिन इस खुशी के माहौल के पीछे सास और नंदों की खामोश नफरत का तूफान भी परवरिश पा रहा था, जिससे मैं इस वक्त बिल्कुल बेखबर अपनी नई जिंदगी के ख्वाब बनने में मसरूफ थी। इन्हीं दिनों मेरी बड़ी नंद सिद्रा, जिसकी मंगनी पहले ही हो चुकी थी, उसकी शादी की बातचीत अचानक तेज हो गई। उसके ससुराल वाले इस बात पर जोर देने लगे कि चूंकि जवाद अभी दुबई से आया हुआ है और घर पर मौजूद है, इसलिए उन्हीं दिनों में शादी की तारीख पक्की करके लड़की को रुखसत कर दिया जाए। इस जल्दी की वजह यह थी कि सिद्रा के होने वाले शोहर की वालदा काफ़ी अरसे से सख्त बीमार रही थी और उनकी दिली ख्वाहिश थी कि वो अपनी ज़िंदगी में ही अपने बेटे का घर बसता हुआ देख ले। चनाचा सबकी रजामंदी से शादी की तारीख तय पा गई और पूरे घर में रुखसती की तैयारियां जोरों शोर से शुरू हो गई। जैसे जैसे शादी के दिन करीब आ रहे थे, घर का माहौल मसरूफियत और रौनक की वजह से बदलने लगा था। और इन बदले हुए हालात में सिद्रा भी अपनी शादी की खुशी में मगन होकर मुझसे बहुत अच्छे इखलाक से बात करने लगी थी, जिससे मुझे लगा कि शायद अब सब कुछ ठीक हो जाएगा। सिद्रा की शादी खैर वफियत से हो गई और वो रुखसत होकर अपने घर चली गई, जिसके कुछ ही दिन बाद मेरे शोहर जवाद की छुट्टियां भी ख़त्म हो गई और वो अपनी नौकरी पर वापस दुबई रवाना हो गए। उनके जाते ही जैसे उस घर की फिजा यकसर बदल गई। खाला और नायला का जो रवैया जवाद की मौजूदगी में मोम बना हुआ था, वो अचानक इंतहाई सख्त और जहरीला हो गया। इसी दौरान एक दिन डॉक्टर से मुआयने के बाद मुझे पता चला कि मेरे यहाँ नन्हे मेहमान की आमद आने वाली है, यानी मैं माँ बनने वाली हूँ। मेरे लिए तो ये ज़िंदगी की सबसे बड़ी और अनमोल खुशी थी
और जब मैंने तड़प कर फ़ौरन दुबई फ़ोन किया और अपने शोहर को ये मुसरदा सुनाया तो वो भी खुशी से निहाल हो गए और फ़ोन पर ही उनकी आवाज़ भर आ गई। लेकिन जब मैंने ये खबर अपनी सास और नंद नायला को दी तो उनके चेहरों पर खुशी का एक साया तक न उभरा, बल्कि उनका मूड मज़ीद बिगड़ गया, जैसे उन्हें मेरी ये खुशी एक आंख ना भाई हो। एक दिन जब मैं घर के रोज़मर्रा के काम काज निपटाने के बाद खाला के कमरे की तरफ गई तो अंदर से नायला और खाला की सरगोशियां मेरे कानों में पड़ी। नायला कह रही थी कि अम्मी, ये लड़की तो अब इस घर में पक्के पैर जमा कर बैठ जाएगी। ये हमारे लिए बिल्कुल ठीक नहीं है। आप तो कहती थी कि एक बार भाई आ जाएं तो हम उन्हें मनाकर इससे तलाक दिलवा देंगे और भाई की शादी आपकी मर्जी से करेंगे, मगर अब तो भाई की औलाद आने वाली है, वो उसे कभी नहीं छोड़ेगा। ये सुनकर खाला एक खौफनाक और तंजिया लहजे में हंसी और बोली, नायला, अभी बच्चा दुनिया में आया तो नहीं है ना। उससे और उसकी माँ से जान छुड़ाना मेरी बाएं आंख का खेल है। उसकी माँ ने जो माजी में मेरे साथ मकारी की थी मैं वो कभी नहीं भूली। खाला ने गुस्से से तपते हुए इंकशाफ किया कि वो जवाद के अब्बू को पसंद करती थी, मगर उनकी सगी बहन मेरी माँ ने वालदैन की इज्जत का वास्ता देकर खुद उनसे शादी कर ली और खाला को मजबूरन दूसरे घर जाना पड़ा, जहाँ वो दिल मार कर जिंदगी गुजारती रहीं। उन्होंने कहा कि आज मेरी वो बहन गरीब की चक्की में पिस रही है और उसने अपनी बेटी को मेरे घर राज करने भेज दिया है। मैं अपनी छाती पर ये मूंग कभी दलने नहीं दूंगी और अपनी बहन का दिया हुआ जख्म उसकी बेटी से चुन चुन कर सूद समेत वापस लूंगी। ये भयानक सच्चाई सुनकर मेरे पैरों तले से जमीन निकल गई और मैंने गिरते गिरते बड़ी मुश्किल से दीवार का सहारा लिया कि जिन्हें मैं अपना समझ रही थी वो तो मेरे और मेरे आने वाले बच्चे के जानी दुश्मन निकले। इस खौफनाक सच्चाई से पर्दा उठने के बाद मेरे दिल में ऐसा डर बैठा कि मैंने अगले ही दिन से अपने शोहर से फ़ोन पर रोना और ज़िद करना शुरू कर दिया कि मैं कुछ दिनों के लिए अपनी अम्मी के घर जाना चाहती हूँ। जवाद परदेश में बैठे मेरी इस बेचैनी से परेशान हो गए और मुझे बार बार टोकने लगे कि तुम्हारी हालत अब ऐसी नहीं है कि तुम सफ़र करो। वहाँ मायके में शदीद गर्मी और लोड शेडिंग होगी, इसलिए तुम्हारा यहीं ससुराल में आराम करना बेहतर है। लेकिन मैं अपनी ज़िद पर अड़ी रही क्योंकि मैं उन्हें सच बताकर माँ बेटे में नफरत नहीं डालना चाहती थी और मुझे डर था कि वो शायद मेरी बात का यकीन न करें और मुझे ही कसूरवार समझे। जब जवाद ने मेरी हद से बड़ी हुई जिद देखी तो उन्होंने दुबई से अपनी माँ को फ़ोन किया और कहा कि अम्मी, आप नाजिया को कुछ दिनों के लिए उसकी अम्मा के घर भेज दें। ये सुनते ही खाला ने फ़ोन पर ऐसी मुनाफकत दिखाई कि मैं दंग रही। वो इंतहाई जली कटी और मसनूई ममता भरे लहजे में बोली, कैसी बातें करते हो बेटा। उसे देखकर तो लगता है कि तुम्हारी कोई निशानी हमारे पास है। तुम परदेश में अकेले हो और हम तुम्हारी सूरत को तरसते हैं। अब तो मैं उसे अपनी नज़रों से एक पल दूर नहीं होने दूंगी, क्योंकि उसके पास मेरे लाडले बेटले की अमानत है। मुझे किसी दूसरे पर भरोसा नहीं, मैं खुद उसका ख्याल रखूंगी। जब जवाद ने माँ की ये बातें मुझे सुनाई तो वो मुझे उल्टा डांटने लगा कि मेरी माँ तुम्हारी इतनी फिक्र कर रही है, तुम्हारा इतना ख्याल रख रही है और तुम उनके बारे में इतना गलत सोचती हो। मायूसी के इन आलम में मैंने अपनी अम्मी को फ़ोन करके सिसकते हुए सारी सूरत हाल बताई तो मेरी भोली माँ कहने लगी, बेटी घबराओ मत, अल्लाह पर कामिल भरोसा रखो, वो सब ठीक करेगा। मैं तुम्हारे लिए दिन रात दुआएं करती हूँ। तुम खुद भी सुबह सवेरे उठकर नमाज पढ़ा करो, कुरान पाक की तलावत किया करो और सजदे में गिरकर अल्लाह से अपनी और अपने बच्चे की हिफाजत मांगो, सब अच्छा हो जाएगा। अभी मैं इन हालात से निमट ही रही थी कि मेरी किस्मत की खराबी ने एक नया रुख इख्तियार कर लिया। मेरी बड़ी नंद सिदरा जब भी मायके आती उसका शोहर बिला वजह मेरे गिर्द घूमने की कोशिश करता। वो बात बात पर सबके सामने मेरी तारीफों के पुल बांध देता और सिदरा को ताने देता कि अपनी भाभी की तरफ देखो, वो किस तरह सलीके से पूरे घर का काम करती है, सफाई सुथराई का ख्याल रखती है, तुम भी इससे कुछ सीखो। सफदर की इन हरकतों और मुवाजने पर सिदरा को शदीद गुस्सा आता, लेकिन इससे ज़्यादा तपश मेरी सास को होती और उन्होंने एक दो बार मुझे अकेले में बुलाकर निहायत घटिया इल्ज़ाम लगाया कि तुम जानबूझकर सफदर के सामने आती हो और बन संवर कर उसके आगे पीछे चक्कर काटती हो ताकि वो तुम्हारी तारीफें करे।
हद तो ये हो गई कि एक दिन खुद सिद्रा ने आकर मुझसे जहर आलूद लहजे में कहा, भाभी, भाई तो दूर परदेश में बैठे हैं, लेकिन वो फोन पर आपकी खूब तारीफें करते हैं। फिर आप दूसरे के शोहर के सामने आने के लिए इतनी क्यों तड़प रही होती हैं और क्यों तैयार होकर फिरती हैं? ये घटिया बात सुनकर मेरे दिल पर गोया आरी चल गई। मैंने रोते हुए कहा, खुदा के लिए मुझ पर ऐसा बहतान मत लगाओ। सब दर मेरे भाइयों की तरह है। अगर तुम्हें मेरा सामने आना पसंद नहीं तो मैं अब से उनके आगे कभी नहीं आऊंगी। उनके खाने पीने का सामान तुम खुद किचन से ले जाया करो। मुझे उनकी इस घटिया सोच पर शदीद गुस्सा आया और मैंने इस बात का जिक्र फोन पर अपने शोहर से कर दिया। जवाद ने पहले तो मेरी बात मानने से इनकार किया, लेकिन जब मैंने उसे अपने आने वाले बच्चे की कसम खाई तो उसका खून भी खोल उठा और उसने दुबई से अपनी माँ को फोन करके सख्त बात परस की। मगर मेरी मकार सास ने पैंतरा बदलते हुए फौरन कहा, बेटा, तुम्हारी बीवी सरासर झूठ बोल रही है। ये तो मेरी बेटियों से जलती है कि वो यहाँ मुझसे मिलने क्यों आती हैं, इसीलिए ये सब कहानियां गढ़ रही है। मेरा शोहर परदेश में मजबूर बैठा था। वो एक तरफ अपनी माँ की सुनता और दूसरी तरफ मेरी, जिसकी वजह से वो तजबज परेशानी का शिकार हो गया। जबकि यहाँ ससुराल में उन लोगों ने मेरा जीना दोभर कर दिया था और वो सब मेरे खुले दुश्मन बन चुके थे। इस ज़हनी अजियत और हमल की हालत में मुझे बार बार भूख लगती थी। कभी कुछ खाने का दिल चाहता तो कभी तबीयत नढाल हो जाती। लेकिन मेरी सास का सख्त हुक्म था कि जो कुछ पकेगा तुम्हें सबके साथ वही खाना पड़ेगा, कोई अलग चीज़ नहीं बनेगी। इस कठिन वक्त में मेरी अम्मी ने 2-3 बार हमारे घर चक्कर भी लगाया ताकि मुझे थोड़ा हौसला मिले और मेरा दिल बहल जाए। लेकिन मुझे एक लम्हे के लिए भी सुकून नहीं आता था, क्योंकि मेरा दिल गवाही दे रहा था कि ये तूफान बदतमीजी किसी बड़े हादसे का पेशखेमा है। आखिरकार वही हुआ जिसका मुझे डर था। एक दिन मैं किचन का सारा बाहरी काम निपटा कर निढाल सी होकर कमरे में आई तो नायला चेहरे पर एक मुस्नुही मुस्कुराहट सजाए मेरे पास आई और कहने लगी, भाभी, आप बहुत थक गई हैं, आप आराम करें। मैं आज आपके लिए अपने हाथों से कड़क चाय बना कर लाती हूँ। मैं अंदर ही अंदर शदीद हैरान हुई, क्योंकि इससे पहले नायला ने कभी मेरे लिए पानी का एक गिलास तक नहीं उठाया था। तो आज वो मुझ पर इतनी मेहरबान क्यों हो रही थी और बार बार चाय का इसरार क्यों कर रही थी? वो किचन में गई और थोड़ी देर बाद चाय का कप लाकर मुझे दिया। मैंने बेखबरी में जैसे ही वो चाय पी, उसके चंद ही मिनटों बाद मेरे सर में शदीद चक्कर आने लगे। मेरी आंखें बंद होने लगीं और मैं गहरी बेहोशी की वादियों में चली गई। उसके बाद जब मैं होश आया तो माहौल बिल्कुल बदल चुका था। मैं अस्पताल के एक सर्द कमरे में बेड पर लेटी हुई थी और मेरी सास मेरे करीब बैठी मेरे सर पर हाथ फेर रही थी और उनकी आंखों से झूठ मूठ के आंसू टपक रहे थे। मुझे होश में देखकर वो रोते हुए बोली, मुझे माफ कर दो बेटी, मैंने तुम्हें बचाने की बहुत कोशिश की। तुम न जाने इस शदीद गर्मी में किचन का काम करते हुए अचानक बेहोश होकर गिर गई और जब मैं तुम्हें तड़पते हुए यहाँ अस्पताल लेकर आई तो डॉक्टर ने कहा कि वो तुम्हारे पेट में मौजूद बच्चे को नहीं बचा सके। ये होलनाक खबर सुनकर मेरे सर पर जैसे कयामत टूट पड़ी। मेरा पूरा वजूद कांप उठा। मैंने चीखते हुए कहा, नहीं, मैं बिल्कुल ठीक थी, मुझे कोई गर्मी नहीं लगी थी। मुझे नायला ने चाय लाकर दी थी और उसे पीते ही मैं बेहोश हुई थी। तुम लोगों ने मेरे बच्चे को मार डाला है। लेकिन वहाँ मौजूद डॉक्टर और ससुराल के दीगर लोग मुझे शदीद सदमे की वजह से पागल और वहमी समझ रहे थे और मेरी बात पर कोई तवज्जो नहीं दे रहा था। मैंने रो रो कर दुबई फ़ोन किया और अपने शोहर जवाद को बार बार यही सच्चाई बताने की कोशिश की, लेकिन वो भी आगे से सदमे की हालत में मुझे तसल्लियाँ देते हुए कहने लगा, नाजिया, तुम सदमे में क्या बहकी बहकी बातें कर रही हो? भला मेरी अपनी माँ या मेरी सगी बहन हमारे बच्चे के साथ ऐसा घिनौना काम क्यों करेंगी? मेरा अपना शोहर भी मेरी इस चीखों पुकार पर यकीन नहीं कर रहा था। मैं उसे चीख चीख कर बताना चाहती थी कि ये लोग मुझे इस घर में जिंदा नहीं रहने देंगे, इसीलिए उन्होंने मेरे मासूम बच्चे की जान ले ली। मेरी ये हालत देखकर जवाद फ़ोन पर ज़ारो कतार रोने लगा और बोला, नाजिया, जब से हमारी शादी हुई है मेरी ज़िंदगी अजाब बन गई है। वहाँ से अम्मी कुछ कहती हैं और यहाँ से तुम कुछ कहती हो। मैं इस ज़हनी अजियत से थक चुका हूँ। मैं बस बहुत जल्द ये नौकरी छोड़कर हमेशा के लिए पाकिस्तान वापस आ रहा हूँ।
تاکہ خود سب کچھ دیکھ سکوں۔ جب میری مکار ساس کو معلوم ہوا کہ ان کا بیٹا جواد اس ذہنی اذیت سے تنگ آ کر نوکری چھوڑنے اور پاکستان واپس آنے کی باتیں کر رہا ہے تو ان کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ اگر جواد یہاں آ گیا تو ان کا سارا بھانڈا پھوٹ جائے گا۔ انہوں نے فوراً دبئی فون ملایا اور روتے ہوئے انتہا درجے کی عاجزی کا ناٹک کرتے ہوئے کہنے لگی، بیٹا خدا کے لیے ایسا جذباتی فیصلہ مت کرو، وہاں سب کچھ ٹھیک ہے اور تم سکون سے اپنا کام کرو۔ میں آج کے بعد تم سے بہو کی کوئی شکایت نہیں کروں گی۔ ہم اس گھر میں بالکل ویسے ہی رہیں گے جیسے تمہاری بیوی ہمیں رکھنا چاہے گی۔ اگر نازیہ کو لگتا ہے کہ اس کا بچہ ہماری وجہ سے ضائع ہوا ہے تو میں اس سے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگنے کو بھی تیار ہوں۔ انہوں نے اپنے معصوم بیٹے کو اپنی لچھے دار اور جھوٹی باتوں میں ایسا الجھایا کہ پردیس میں بیٹھا میرا شوہر ایک بار پھر اپنی ماں کے چنگل میں آ گیا۔ اس نے مجھے فون کر کے سخت لہجے میں کہا کہ آج کے بعد امی کو تم سے کوئی شکایت نہیں ہونی چاہیے۔ اس بات کا خاص خیال رکھنا، اگر ہمارے نصیب میں اولاد کی خوشی لکھی ہوگی تو اللہ ہمیں اور دے دے گا، مگر تم گھر میں امن رکھو۔ میں یہ سن کر خون کے آنسو رو کر رہ گئی، کیونکہ میں جانتی تھی ان ظالم عورتوں نے مجھے نشہ آور چائے پلا کر نہ جانے میرے ساتھ کیا سلوک کر کے میرا ہنستا کھیلتا بچہ مجھ سے چھینا تھا۔ اور اب حالات یہ ہو گئے تھے کہ جب بھی ہمارے میاں بیوی کی آپس میں بات ہوتی تو سخت بحث ہو جاتی اور میں دل برداشتہ ہو کر فون کاٹ دیتی۔ پہلے تو جواد کو میری ناراضگی کی بہت فکر ہوتی تھی اور وہ مجھے منانے کے لیے تڑپ اٹھتا تھا، لیکن آہستہ آہستہ وقت کے ساتھ اس کی یہ فکر دم توڑنے لگی۔ اب وہ فون کر کے مجھے مناتا بھی نہیں تھا، بلکہ مجھے ہی جھک کر اس سے بات کرنی پڑتی تھی۔ میں حیران تھی کہ میری محبت کرنے والی زندگی کس طرح بدل رہی تھی۔ ایک طرف ان سسرال والوں نے میرا جینا حرام کر رکھا تھا اور دوسری طرف میں اپنے شوہر کے اس بدلے ہوئے رویے کی وجہ سے شدید ذہنی پریشانی کا شکار رہنے لگی۔ انہی کٹھن دنوں میں مجھے گھر کے ماحول سے ایسا محسوس ہونے لگا جیسے میری بڑی نند سدرا کے سسرال میں کوئی بہت بڑی اور گہری پریشانی چل رہی ہے، مگر میری ساس مجھ سے یہ بات چھپاتی تھی، اور جب بھی وہ دونوں ماں بیٹیاں آپس میں بیٹھ کر کوئی سرگوشی کر رہی ہوتی تو میرے قریب آتے ہی وہاں ایک گہرا سناٹا چھا جاتا۔ ایک دن سدرا اپنے شوہر صفدر کے ساتھ مائکے آئی تو میں کچن کے قریب کھڑی تھی جب میں نے صفدر کو اپنی ساس سے انتہائی تلخ لہجے میں بات کرتے ہوئے سن لیا۔ وہ کہہ رہا تھا، امی، ڈاکٹر نے اب فائنل جواب دے دیا ہے کہ سدرا کبھی ماں نہیں بن سکتی اور اس کے ہاں کبھی اولاد نہیں ہوگی۔ اب آپ ہمیں اجازت دیں کہ میں دوسرا نکاح کر لوں، کیونکہ میری ماں چاہتی ہے کہ جلد سے جلد کوئی پوتا یا پوتی ان کی گود میں کھیلے۔ اگر یہ ٹھیک ہو سکتی تو میں انتظار کرتا، لیکن اب یہ کبھی ٹھیک نہیں ہو سکتی۔ میرے گھر والے چاہتے ہیں کہ میرا نکاح میری پھوپھی زاد کزن سے کر دیا جائے۔ آپ سدرا کو سمجھا لیں کہ اگر وہ اس دوسری بیوی کو قبول کر کے امن سے رہنا چاہتی ہے تو میں اسے اپنے پاس رکھنے کے لیے تیار ہوں۔ میں دونوں میں برابری کروں گا اور اس کا پورا خیال رکھوں گا۔ شرط یہ ہے کہ گھر میں کوئی ہنگامہ نہ کرے۔ صفدر ابھی یہ باتیں کر ہی رہا تھا کہ سدرا غصے سے پاگل ہو کر اٹھی اور اپنے شوہر سے بری طرح جھگڑنے لگی۔ وہ چیخ چیخ کر کہہ رہی تھی کہ اگر تم نے دوسری شادی کرنے کی کوشش بھی کی تو میں تمہیں جان سے مروا دوں گی، میں خود بھی مر جاؤں گی اور تمہیں بھی مٹا دوں گی۔ میں کچن میں کھڑی قدرت کے اس عجیب اور بے آواز انصاف پر دنگ رہ گئی کہ جن لوگوں نے چند دن پہلے مجھ سے ماں بننے کا حق چھینا تھا، اللہ تعالیٰ نے آج میری ساس کی اپنی سگی بیٹی سے ہمیشہ کے لیے وہ حق چھین لیا تھا۔ اس صدمے اور ہنگامے کی وجہ سے میری ساس کی حالت اچانک بہت بگڑ گئی۔ ان کا بلڈ پریشر شوٹ کر گیا اور ہمیں انہیں فوراً اسپتال لے کر جانا پڑا۔ اس دن نائلہ ہسپتال کے کوریڈور میں بیٹھ کر زاروں کی تار رو رہی تھی۔ میں جب اس کے قریب جا کر بیٹھی تو وہ سسکتے ہوئے بولی، بھابھی، امی ٹھیک تو ہو جائیں گی نا؟ میں نے اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے سخت لہجے میں کہا، نائلہ، جب تم لوگوں نے ایک ماں کی گود اجاڑی تھی اور اس کا معصوم بچہ چھینا تھا تب تمہیں اس درد کا خیال کیوں نہیں آیا تھا؟ آج جب یہی مصیبت تمہاری اپنی سگی بہن پر آن پڑی ہے تو تمہیں اس تکلیف کا احساس ہو رہا ہے؟ مکافات عمل تو برحق ہے نا۔ جب انسان کسی کے ساتھ برا کرتا ہے تو وہ برائی گھوم کر
ایک دن اس کے اپنے سامنے ضرور آتی ہے۔ میری یہ سچی بات سن کر نائلہ اور سدرا نے تپ کر میری طرف دیکھا اور سدرا غصے سے تلملا کر جلدی سے بولی، بھابھی یہ کوئی باتیں ہیں اس وقت کرنے والی؟ ہم نے تمہارے بچے کو کچھ نہیں کیا، فضول میں یہاں اسپتال میں اپنے ڈرامے بازی بند کرو۔ اس عورت کے ساتھ اتنا بڑا حادثہ ہو گیا تھا لیکن اس کے دل میں اب بھی کوئی پچھتاوا نہیں تھا۔ اس کا غرور اور رویہ بالکل ویسا ہی زہریلا تھا جیسا پہلے دن تھا۔ کچھ دن بعد جب میری ساس کی طبیعت تھوڑی بہتر ہوئی تو ہم انہیں اسپتال سے گھر لے آئے اور میں نے بھی اپنا یہ پورا معاملہ اب انسانوں کے بجائے اللہ کی عدالت پر چھوڑ دیا تھا۔ اس حادثے کے بعد گھر میں یہ تبدیلی ضرور آئی تھی کہ میری ساس نے صدمے کی وجہ سے مجھے کچھ کہنا یا مجھ پر چلانا چھوڑ دیا تھا۔ وہ دن بھر اپنے کمرے میں گمسم رہتی جبکہ میری دونوں نندوں کی بدتمیزیاں اور مکارانہ حرکتیں اب بھی جاری و ساری تھیں۔ کافی دن گزر چکے تھے اور سدرا اس بات پر سخت پریشان دکھائی دیتی تھی کہ اس کا شوہر صفدر اسے واپس لینے کے لیے کیوں نہیں آ رہا۔ اس کے چہرے کی ہوائیاں اڑی ہوئی تھیں اور اسی شدید اضطراب کے دوران ایک دن سدرا کے شوہر نے اسے ڈاک کے ذریعے طلاق کا نوٹس بھیج دیا۔ طلاق کی سبق خبر ملتے ہی پورے گھر میں جیسے صفے ماتم بچھ گئی۔ ماحول ایسا سوگوار ہو گیا جیسے گھر میں خدا نخواستہ کوئی مر گیا ہو، اور سدرا نے رو رو کر خود کو اپنے کمرے میں بند کر لیا۔ مجھے اس کی اس حالت پر ایک عورت ہونے کے ناطے دل سے ترس آ گیا۔ میں نے باورچی خانے میں جا کر تازہ کھانا تیار کیا اور محبت سے پلیٹ سجا کر سدرا کے کمرے کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ میں نے نرمی سے کہا، سدرا دروازہ کھولو، خدا کے لیے کچھ کھانا کھا لو، اپنی صحت خراب مت کرو۔ میرے یہ الفاظ سنتے ہی سدرا نے ایک دم جھٹکے سے دروازہ کھولا اور کسی وحشی کی طرح مجھ پر جھپٹ پڑی۔ اس نے آؤ دیکھا نہ تاؤ مجھے بالوں سے پکڑ کر بے دردی سے مارنا شروع کر دیا۔ اس نے میرا سر پوری طاقت سے دیوار کے ساتھ مارا اور پاگلوں کی طرح چیخنے لگی، منحوس عورت، تم کھا گئی میرے ہنستے کھیلتے گھر کو۔ تمہارے نحس قدموں کی وجہ سے ہمارے گھر کی تمام خوشیاں برباد ہو گئی۔ میرے شوہر کو ہمیشہ تمہاری خوبیاں نظر آتی تھی اور وہ تمہاری تعریفیں کرتا تھا۔ میں اب اپنے بھائی جواد کو فون کر کے کہوں گی کہ وہ تمہیں طلاق دے دے۔ تم جا کر میرے شوہر سے ہی شادی کر لو۔ مجھے ایک تو اپنے کھینچتے ہوئے بالوں اور سر پر لگنے والی چوٹ کی وجہ سے شدید تکلیف ہو رہی تھی۔ میں نے بڑی مشکل سے اپنے بال اس کے چنگل سے چھڑائے اور روتے ہوئے کہا، کیا تم پاگل ہو گئی ہو؟ میں نے تمہارا کیا بگاڑا ہے؟ اتنے میں میری ساس بھی وہاں آ گئی اور انہوں نے سدرا کو بچانے کے بجائے الٹا مجھ پر چلاتے ہوئے کہا، میری بیٹی کو کچھ مت کہنا، یہ سچ کہہ رہی ہے، یہ صدمے میں چلی گئی ہے۔ میں نے تڑپ کر ساس سے کہا، امی، صدمے میں ہونے کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ کوئی انسان کسی دوسرے کو اتنا ذلیل کرے اور اس پر ہاتھ اٹھائے۔ میں تو آپ لوگوں کا خیال رکھتے ہوئے عزت سے کھانا لے کر آئی تھی۔ نہ جانے ان مکار عورتوں نے اسی وقت دبئی میں میرے شوہر کو فون کر کے میرے خلاف کیا زہر گھولا اور کیا جھوٹ بولا کہ کچھ ہی دیر بعد جواد کا مجھے فون آ گیا۔ اس نے سلام دعا کیے بغیر انتہائی غصے اور بیزاری سے مجھ سے کہا، ناجیہ، تم تماشے بند کرو اور کچھ دنوں کے لیے اپنا بوریا بستر سمیٹ کر اپنی ماں کے گھر چلی جاؤ۔ میں نے بھی اس روز کوئی بحث نہیں کی، خاموشی سے اپنا ضروری سامان ایک بیگ میں سمیٹا اور اسی وقت اپنے مائکے اپنی امی کے پاس آ گئی، کیونکہ سچ تو یہ ہے کہ میں خود بھی اس دوزخ جیسے گھر میں سے نکل کر کچھ دن سکون کے سانس لینا چاہتی تھی۔ سسرال کے اس ظلم و ستم اور ذہنی ٹینشن کی وجہ سے میں سوکھ کر کانٹا ہو چکی تھی اور میرا جسم شدید کمزور ہو گیا تھا۔ اس گھر میں مزید رہنا اب میرے بس کی بات نہیں رہا تھا۔ مائکے آئے ہوئے مجھے کچھ دن گزر چکے تھے۔ ایک دن میں اپنے گھر میں کے صحن میں سکون سے بیٹھی امی کے ساتھ سبزی کاٹ رہی تھی اور دل ہی دل میں اللہ کا شکر ادا کر رہی تھی کہ اتنے میں میرا چھوٹا بھائی شہر بازار سے واپس آیا۔ اس نے صحن میں داخل ہوتے ہی چونکانے والا انکشاف کیا اور مجھ سے کہنے لگا، باجی، آج میں نے جواد بھائی کو شہر کے مین بازار میں دیکھا تھا، وہ تو پاکستان آئے ہوئے ہیں۔ اور جب میں نے مین بازار میں ان کے ایک قریبی دوست سے پوچھا تو وہ بتا رہا تھا کہ جواد بھائی کو پاکستان آئے ہوئے پورا ایک ہفتہ ہو چکا ہے۔ اپنے چھوٹے بھائی کی یہ بات سن کر میرے ہاتھ سے چھری گر گئی اور مجھے اپنی سماعتوں پر یقین نہیں آیا۔ میں گہرے سکتے میں چلی گئی
کہ اگر جواد پاکستان آیا ہوا ہے تو وہ مجھ سے ملنے کیوں نہیں آیا؟ پچھلے ایک ہفتے سے تو میری جواد سے فون پر بات بھی نہیں ہوئی تھی۔ یہاں تک کہ میں نے خود کئی بار اسے واٹس ایپ پر کال کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ ہر بار میری کال کاٹ دیتا تھا۔ اس خوفناک موڑ پر آ کر میرے دل میں ایک بار پھر نامعلوم ہول اٹھنے لگے۔ آخر جواد مجھ سے کیا چھپا رہا ہے؟ اور وہ پاکستان آ کر بھی اپنے سسرال کیوں بیٹھا ہوا ہے؟ جب مجھے اپنے چھوٹے بھائی سے یہ معلوم ہوا کہ جواد پچھلے ایک ہفتے سے پاکستان آیا ہوا ہے اور اس نے مجھ سے رابطہ کرنا تو دور، میری کالز تک کاٹ دی، تو میرا دل کسی انجانے خوف سے کانپ اٹھا۔ میں شدید حیرت اور صدمے کی حالت میں اپنی امی کے سمجھانے پر سچائی کا پتہ لگانے اور جواد سے ملنے کے لیے واپس اپنے سسرال پہنچ گئی۔ مجھے اچانک صحن میں کھڑا دیکھ کر میری ساس اور نائلہ کے چہروں پر ہوائیاں اڑنے لگی اور وہ بری طرح ہڑبڑا گئیں۔ جواد اپنے کمرے سے باہر نکلا تو مجھے دیکھ کر اس کے چہرے پر شدید غصہ آب بھر آیا۔ میں نے آگے بڑھ کر تڑپتے ہوئے پوچھا، جواد تم پاکستان آ گئے اور مجھے بتایا تک نہیں؟ پچھلے ایک ہفتے سے تم یہاں چھپ کر بیٹھے ہو اور مجھ سے رابطہ تک نہیں کیا۔ آخر میرا قصور کیا ہے؟ میری بات سن کر جواد نے ایک سرد اور زہریلی ہنسی ہنستے ہوئے کہا، ناجیہ اب تم مجھ سے میرا مفرور ہونا پوچھ رہی ہو، جب تمہاری ساری توجہ اور دلچسپی مجھ سے زیادہ میری بہن سدرا کے شوہر صفدر کی طرف تھی، تو میں تمہیں اپنے آنے کا کیوں بتاتا؟ جواد کے منہ سے یہ گھٹیا بات سن کر میں نے مڑ کر اپنی ساس اور نائلہ کی طرف دیکھا، جو نظریں چرائے کھڑی تھیں، اور مجھے ایک لمحے میں ساری بات سمجھ میں آ گئی کہ اس اتنے بڑے صدمے، بچے کی موت کے بعد بھی ان مکار ماں بیٹیوں کو عقل نہیں آئی تھی، اور انہوں نے پردیس سے آتے ہی جواد کے کان میرے خلاف اس حد تک بھر دیے تھے کہ وہ مجھ پر شک کرنے لگا تھا۔ جواد نے طیش میں آتے ہوئے کہا، میں تمہیں ہمیشہ کے لیے طلاق دینے والا ہوں اور میں اسی کا قانونی نوٹس بنوا رہا تھا۔ اب میں تمہارے ساتھ اس روز روز کی لڑائی سے تنگ آ چکا ہوں۔ کبھی تم کچھ کہتی ہو، کبھی میری ماں کچھ کہتی ہے۔ اب میں زندگی میں دوبارہ کبھی شادی کروں گا مگر میں اپنے گھر کا سکون برباد نہیں دے سکتا۔ میں تمہارے ساتھ کوئی زیادتی نہیں کرنا چاہتا۔ میں تمہیں ایک اچھی خاصی رقم دوں گا تاکہ تم اپنی زندگی جیسے چاہو سیٹ کر لو، لیکن اب میں تمہارے ساتھ یہ شادی شدہ زندگی مزید نہیں گزار سکتا۔ جواد جب یہ باتیں کر رہا تھا تو میں نے غور سے دیکھا کہ وہ بار بار عجیب سے انداز میں اپنے سر کو جھٹک رہا تھا اور اس کی آنکھیں سرخ ہو رہی تھیں۔ اسے دیکھ کر صاف پتہ چل رہا تھا کہ وہ شدید ذہنی تناؤ کا شکار ہے اور اندر سے بالکل ٹھیک نہیں ہے۔ میں نے ماضی کے سارے گلے شکوے اور اپنی انا کو بالائے طاق رکھ کر آگے بڑھی اور تڑپ کر جواد کے پیر پکڑ لیے، کیونکہ مجھے اس کی گرتی ہوئی تعلیمی اور جسمانی حالت دیکھ کر شدید ڈر لگ رہا تھا۔ میں نے روتے ہوئے کہا، خدا کے لیے تم خاموش ہو جاؤ۔ جواد مجھے تمہاری کوئی رقم نہیں چاہیے اور تم مجھے طلاق مت دو۔ میں آج کے بعد تم سے کبھی تمہاری ماں یا تمہاری بہنوں کی کوئی شکایت نہیں کروں گی۔ میں اس بات کا تم سے پکا وعدہ کرتی ہوں۔ بس تم اپنی ماں اور بہنوں کے جھوٹے بہکاوے میں آ کر اتنا بڑا فیصلہ مت کرو۔ میں سب کچھ برداشت کر لوں گی، لیکن مجھے خود سے دور مت کرو۔ جواد نے جب مجھے اپنے پیروں میں گرے دیکھا تو اس کا غصہ کچھ کم ہوا۔ وہ انتہائی بے چینی سے اپنے پاؤں سے زمین کو کھرچنے لگا، جیسے وہ اندر ہی اندر کسی شدید اندرونی جنگ اور پشیمانی کا شکار ہو۔ اس کا پورا وجود پسینے سے شرابور تھا اور وہ شدید الجھن میں دکھائی دے رہا تھا۔ اسی رات جب خاموشی چھائی ہوئی تھی، ہماری زندگی کا سب سے بڑا اور ہولناک حادثہ رونما ہوا۔ پتہ چلا کہ میری نند نائلہ اپنی سگی بڑی بہن سدرا کے سابقہ شوہر صفدر کے ساتھ رات کے اندھیرے میں گھر سے بھاگ گئی تھی۔ یہ خبر گھر پر کسی آسمانی بجلی کی طرح گری اور پورے خاندان میں جیسے سب کی جیتے جی موت ہو گئی۔ اس شرمناک حرکت نے ایک پل میں یہ صاف کر دیا کہ اصل میں گناہگار اور برکردار کون تھا اور صفدر کی نظریں کس پر تھیں۔ جواد کے سامنے سچائی کا وہ سارا پردہ چاک ہو گیا جو اس کی ماں نے جھوٹ کی بنیاد پر بنا تھا۔ اپنی سگی بہن نائلہ کی اس گھٹیا اور شرمناک حرکت کو دیکھ کر جواد کا سارا وہم دور ہو گیا اور اسے صاف سمجھ آ گیا کہ اس کی ماں اور بہنیں کس طرح ایک معصوم اور پاک دامن لڑکی پر جھوٹے الزام لگاتی رہیں اور وہ خود بھی ان کے بہکاوے میں آ کر مجھ سے جھگڑتا رہا تھا۔ جیسے ہی اس پر یہ بھیانک سچائی کھلی
کہ اس نے اپنی ماں کی اندھی محبت میں آ کر اپنی بے وفا بے وفا بہن کی خاطر اپنے معصوم بچے کو بھی کھو دیا اور اپنی وفادار بیوی کا دل بھی دکھایا، تو وہ اس شدید پچھتاوے اور صدمے کو برداشت نہ کر سکا۔ اچانک اس کے سر میں شدید درد اٹھا۔ اس نے اپنے سر کو دونوں ہاتھوں سے جکڑا اور ایک گہری چیخ مار کر بے ہوش ہو کر زمین پر گر گیا۔ میں بدحواس ہو کر بھاگ دوڑ کرنے لگی اور پڑوسیوں کی مدد سے اسے فوری طور ہسپتال لے کر آئی، جہاں ڈاکٹروں نے معائنے کے بعد ایک انتہائی ہولناک انکشاف کیا۔ ڈاکٹر نے بتایا کہ مسلسل ذہنی دباؤ اور شدید پریشانی اور اچانک لگنے والے گہرے صدمے کی وجہ سے جواد کے دماغ کی شریان پھٹ گئی ہے، برین ہیمریج، اور اسے دماغ کا شدید جھٹکا لگا ہے، جس کی وجہ سے وہ گہرے کومے میں چلا گیا ہے اور اب اس کا بچنا یا ہوش میں آنا صرف ایک معجزہ ہی ہو سکتا ہے۔ جواد کا کومے میں جانا میری ساس کے لیے مکافات عمل کا وہ عبرت ناک کوڑا تھا جس نے اس کی روح تک کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا تھا۔ اب وہ ہسپتال کا بیڈ پر پڑے اپنے اکلوتے جوان بیٹے کی بے حس و حرکت لاش جیسے وجود کو دیکھ کر زاروں قطار روتی، اپنے بال نوچتی اور اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتی۔ ان کی ایک بیٹی سدرا کا گھر اجڑ چکا تھا اور اسے طلاق ہو گئی تھی۔ دوسری بیٹی نائلہ اپنے ہی بہنوئی کے ساتھ بھاگ کر پورے خاندان کا منہ کالا کر چکی تھی۔ جس خاندان میں ان کی بڑی عزت اور رعب تھا، آج وہاں کسی کے سامنے سر اٹھانے کی جگہ نہیں بچی تھی، اور ان کا وہ اکلوتا بیٹا جس کے بل بوتے پر وہ مجھ پر ظلم کرتی تھی، آج زندگی اور موت کی کشمکش میں کوما کے بیڈ پر پڑا تھا۔ کئی دن اور راتیں بیت گئیں۔ میں دن رات مصلے پر بیٹھ کر اللہ تعالیٰ کے حضور رو رو کر اپنے شوہر کی زندگی اور اس کے ہوش میں آنے کی دعائیں مانگتی رہی۔ ہسپتال کے اخراجات اتنے زیادہ تھے کہ جواد کا جمع کیا ہوا پیسہ ختم ہونے لگا، تو میں نے بغیر کسی ہچکچاہٹ کے اپنا بچا کچھ سارا زیور بھی بیچ دیا، کیونکہ میرے لیے دنیا کی کسی دولت کی کوئی قیمت نہیں تھی۔ مجھے بس اپنے شوہر کی زندگی اور اس کا سایہ چاہیے تھا۔ میں روزانہ ہسپتال میں جواد کے بیڈ کے پاس بیٹھتی، اس کا بے جان ہاتھ اپنے دونوں ہاتھوں میں تھامے رکھتی اور اس سے گھنٹوں باتیں کرتی رہتی کہ جواد دیکھو، میں نے تمہیں معاف کر دیا ہے، تم جلدی سے ہسپتال سے اٹھ جاؤ۔ میں اب کبھی مائکے نہیں جاؤں گی۔ مگر کافی عرصہ بیت جانے کے بعد بھی اس کے جسم میں کوئی حرکت نہیں ہوتی تھی اور وہ مسلسل کوما میں ہی رہا۔ دوسری طرف اس اتنے بڑے حادثے نے گھر کی ساس اور نند کو بالکل بدل کر رکھ دیا تھا۔ سدرا اب دن بھر بالکل خاموش رہتی، کسی سے بات نہ کرتی اور نہ ہی مجھ پر کوئی طنز کرتی، جبکہ میری ساس کی آنکھوں کے آنسو اب سوکھنے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ میری ساس کو اب یہ اچھے سے اندازہ ہو چکا تھا کہ مجھے نیچا دکھانے، مجھ پر جھوٹے بہتان لگانے اور مجھے اس گھر سے باہر نکالنے کے چکر میں انہوں نے نہ صرف اپنے خاندان کی عزت کو مٹی میں ملا دیا، بلکہ اپنے اکیلے کماؤ اور جوان بیٹے کو بھی اس دردناک حالت میں پہنچا دیا۔ وہ اب مجھ سے نظریں ملانے کے قابل نہیں رہی تھی اور خاموشی سے اپنی برباد ہوتی دنیا کو دیکھ کر اندر ہی اندر پچھتاوے کی آگ میں جل رہی تھی، جبکہ میں سب کچھ بھول کر صرف اپنے شوہر کی سانسوں کے بحال ہونے کے معجزے کا انتظار کر رہی تھی۔ جواد کے کوما میں جانے کے بعد جب میرا سارا زیور بھی ہسپتال کے مہنگے علاج کے نظر ہو گیا، تو اس کٹھن گھڑی میں بھی میرے وہی غریب اور سفید پوش ماں باپ، جن سے میری ساس ان کی غربت کی وجہ سے شدید نفرت کرتی تھی اور جنہیں ہمیشہ اپنے سے کمتر سمجھتی تھی، ہمارے لیے فرشتہ بن کر سامنے آئے۔ انہوں نے اپنی بساط سے بڑھ کر نہ صرف جواد کے علاج معالجے کے اخراجات اٹھانے میں ہمارا پورا ساتھ دیا، بلکہ ہمارے گھر کا چولہا جلانے کے لیے بھی راشن اور روزمرہ کی ہر ضروری چیز بھی میرے ابو خود اپنے سر پر اٹھا کر ہمارے گھر دے کر جاتے تھے۔ میں دن رات مصلے پر بیٹھی اللہ کے حضور گڑ گڑا کر روتی رہتی اور اپنے شوہر کی زندگی کی بھیک مانگتی۔ آخرکار میری وہ سچی اور بے لوث دعائیں رنگ لائیں اور قدرت کو مجھ پر ترس آ گیا۔ پورے 9 مہینے کے طویل اور صبر آزما انتظار کے بعد ایک دن جواد نے آہستہ سے اپنی آنکھیں کھول دی اور اسے ہوش آ گیا۔ وہ دن میری زندگی کا سب سے بڑا اور خوشی کا دن تھا، جسے میں لفظوں میں بیان کرنے سے قاصر ہوں۔ ان 9 مہینوں میں ہم نے زندگی کے وہ بدترین اور اذیت ناک حالات دیکھے تھے جن کا تصور بھی روح کو کانپا دیتا تھا، مگر اس طویل آزمائش نے میری سانس کی آنکھیں ہمیشہ کے لیے کھول دی۔ اب انہیں اچھی طرح اندازہ ہو چکا تھا کہ میں اپنے شوہر کے ساتھ کتنی مخلص اور وفادار ہوں، کہ مصیبت کے اس دور میں جب ان کی اپنی بیٹیاں ان کا سہارا نہ بن سکیں، میں نے اور میرے غریب خاندان نے ان کا
और उनके बेटे का किस तरह डूबता हुआ सफीना किनारे लगाया। जब घर के हालात थोड़े संभले तो सिद्रा ने भी अपने माजी के तमाम बुरे रवैयों और बहतानों पर मुझसे हाथ जोड़कर रोते हुए माफी मांगी, जिसे मैंने बड़े दिल के साथ कबूल कर लिया, क्योंकि उसका अपना दिल अंदर से बिल्कुल टूट चुका था। इसी दौरान हमें नायला के बारे में भी ये इबरतनाक और चौंका देने वाली सच्चाई मालूम हुई कि वो सफदर के साथ शादी करके किसी दूसरे मुल्क फरार हो चुकी है। सच तो ये था कि सफदर ने सिद्रा से शादी के फौरन बाद ही अपनी साली नायला से चोरी छुपे बातचीत शुरू कर दी थी, और वो दरअसल सिद्रा को छोड़कर नायला से ही शादी करना चाहता था। इसी नापाक मकसद को पूरा करने के लिए उसने सिद्रा के बांझपन की वो तमाम मेडिकल रिपोर्ट्स झूठ का सहारा लेकर बिल्कुल गलत और जाली बनवाई थी, ताकि उसे तलाक देने का जवाज मिल सके। सिद्रा को जब इस भयानक धोखे का पता चला तो उसे अपनी की हुई तमाम बुराइयों का शिद्दत से एहसास हुआ, और वो अब मेरे साथ बिल्कुल घुल मिल गई थी और उसका रवैया सरासर बदल चुका था। इस पूरे हादसे और जिंदगी के इस होलनाक मोड़ से हम सब ने, खसूसन मेरे ससुराल वालों ने, ये बहुत बड़ा सबक सीखा कि घर के मर्दों को औरतों की आपसी बातों में घसीट कर और बिला वजह की शिकायतें लगाकर इस हद तक परेशान नहीं करना चाहिए कि एक दिन वो जहनी तवाज़ुन खो बैठे और पूरा खानदान ही बेआसरा हो जाए। इस कहानी का सबसे बड़ा पैगाम ये है कि अगर किसी घर में कोई गरीब माँ बाप की बेटी बहू बनकर आ जाए तो उसे दिल से कबूल करना चाहिए। वो आपके बेटे की पसंद और उसकी मोहब्बत होती है, इसलिए बड़ापन दिखाकर उसका इस्तकबाल करना ही आफियत का रास्ता है। अगर सास और नंदे मिलकर दिन रात इस मासूम बहू की झूठी शिकायतें बेटे से करेंगी तो वो शोहर मजबूर होकर अपनी बीवी से झगड़ा करेगा, और वो बेचारा मर्द आखिर कब तक और कहाँ तक ये ज़हनी जंग बर्दाश्त कर पाएगा। घर के मर्दों से मोहब्बत का मतलब ये हरगिज़ नहीं कि आप उनकी ज़िंदगी में अकेली औरत बनने के लिए मुकाबलाबाजी शुरू कर दें और उनके दिल में नफरत का जहर घोलें। याद रखिए, एक मर्द की ज़िंदगी में उसकी बीवी का एक अलग और ख़ास मुकाम होता है, और उसकी माँ का मर्तबा अपनी जगह सबसे ऊंचा और अलग होता है। इन दोनों रिश्तों का कोई मुवाजना नहीं हो सकता। खसूसन वो शख्स जो परदेश और दियारे गैर में बैठा होता है, जो पहले ही अपनों से दूर तन्हाई और नौकरी की सख्तियां अकेले झेल रहा होता है, वो घर की इन छोटी छोटी शिकायतों और लड़ाइयों को दिल पर बहुत ज़्यादा महसूस करता है। परदेश में बैठे मर्द को जब अपने घर से सुकून और खुशी की खबरें नहीं मिलती तो वो अंदर ही अंदर तड़पता रहता है। उसे सिर्फ और सिर्फ अपने घर वालों का प्यार और जहनी सुकून चाहिए होता है, ना कि रिश्तों की ये जहर आलूद सियासत। हमारी आज की कहानी आपको कैसी लगी? कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें, और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।